ہیلو دوستوں، میرا نام ہے بلال خان اور آپ دیکھ رہے ہیں بی کے ٹی وی۔ دوستوں، آج سائنس بہت ایڈوانس ہو چکی ہے، اتنی ایڈوانس کہ ہم آسمانوں اور زمینوں کے ساتھ ساتھ سمندر کی گہرائیوں میں بھی کسی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں۔ ہماری زمین کا 70% حصہ پانی پر مشتمل ہے، یعنی ہماری زمین کا 3/4 حصہ پانی پر مشتمل ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ آج ہم خلا کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن اگر اس نالج کا موازنہ سمندروں کے ساتھ کیا جائے تو ان کے بارے میں ہم کچھ بھی نہیں جانتے کہ ان کی گہرائیوں میں کیا کیا راز اور کون کون سی سمندری مخلوقات پوشیدہ ہیں، کیونکہ ریسرچرز کے مطابق وہ صرف 5% سمندری حصے کو ہی کھوج پائے ہیں، جس میں وہ صرف 14% سمندری جانوروں کی نسل سے ہی واقف ہیں۔ ان مخلوقات کے علاوہ سمندر کی گہرائیوں میں کیا کچھ چھپا ہے وہ بالکل نہیں جانتے اور جاننا بھی نہیں چاہتے، کیونکہ ان کے انکشافات آپ کے ہوش اڑا دیں گے۔ آج ہم آپ کو انہی سمندری گہرائیوں میں لے جا رہے ہیں، جہاں سائنسدانوں کے مطابق 15 لاکھ سال پہلے موجود سمندری مخلوقات آج بھی موجود ہو سکتی ہیں۔ سمندر کی سب سے گہری جگہ جو اب تک دریافت ہوئی ہے اس کا نام مریانا ٹرنچ ہے، اور یہ پیسیفک اوشن میں پایا جانے والا سب سے بڑا گھڑا ہے، جو 2550 کلومیٹر پھیلا ہوا ہے۔ اس کی گہرائی تقریباً 8 کلومیٹر ہے، مگر اس کے اندر جھانکنے پر اس کے اندر ایک اور بڑا گھڑا موجود ہے جو تقریباً 3 کلومیٹر مزید گہرا ہے۔ سائنٹسٹ نے ابھی تک سمندر کے اندر کوئی بھی ایسا سٹرکچر نہیں دیکھا تھا جو 11 کلومیٹر تک گہرا ہو، کیونکہ زمین پر موجود سب سے اونچا پہاڑ یعنی ماؤنٹ ایورسٹ 8.8 کلومیٹر اونچا ہے، یعنی اگر ماؤنٹ ایورسٹ کو بھی اس گڑھے میں ڈال دیا جائے تو یہ 2 کلومیٹر کے بعد ڈوب جائے گا۔ برٹش رائل نیوی کے HMS چیلنجرز نے 1842 میں پہلی بار مریانا ٹرنچ کی کھوج کی تھی، اور اسی وجہ سے اس کا نام چیلنجر ڈیپ سی رکھا گیا تھا۔ تب سے انسانی فطرت اسے مجبور کرتی رہی کہ آخر کار وہ دنیا کی سب سے گہری جگہ پر جھانک کر دیکھے کہ آخر کار وہاں پر کیا کچھ موجود ہو سکتا ہے جو اب تک انسانوں کی پہنچ اور نظروں سے اوجھل ہے۔ یہ سمندری حصہ مکمل طور پر اندھیرے سے ڈھکا ہوا ہے، اور یہاں پانی کا پریشر اس قدر زیادہ ہے کہ ایک ہاتھی کو ایک سٹیمپ پیپر پر کھڑا کر دیا جائے، یعنی یہاں پانی آپ کو کچھ سیکنڈ میں ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن زندگی یہاں بھی موجود ہے۔ ہالی ووڈ کے مشہور ڈائریکٹر جیمز کیمرون، جو ٹائٹینک اور اوتار جیسی موویز کے ڈائریکٹر ہیں، ان کے دل میں اس تجسس نے جنم لیا کہ سمندر کی سب سے گہری جگہ پر آخر کیا کچھ موجود ہو سکتا ہے۔ لہٰذا انہوں نے وہاں ایک سب میرین بھیجنے کا فیصلہ کیا، اور اس مشن کا نام ڈیپ سی چیلنج مشن رکھا گیا۔ مگر انسانوں کی طرف سے سب سے پہلے سمندر کے سب سے گہرے حصے میں 1960 میں پہنچا گیا، تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ وہاں پر کیا کچھ موجود ہے۔ یہ تجسس 23 جنوری 1960 کو اس وقت حقیقت کا روپ دھار گیا جب لیفٹیننٹ ڈان ویلش اور جیک پیگر نے اس کی گہرائیوں میں جانے کے لیے تیاری کی۔ یہ ایک مشکل کام تھا، یہاں تک کہ اس میں ان کی جان بھی جا سکتی تھی۔ یہ دونوں ایک سب میرین میں بیٹھے اور لگاتار 5 گھنٹے تک مریانا ٹرنچ کی گہرائیوں میں سفر کرتے رہے۔ آخر کار جب وہ نیچے پہنچے تو انہیں اندھیرے کے سوا کچھ نہ نظر آیا۔ یہاں انہوں نے ایسے نئے اور حیرت انگیز سمندری جانور دیکھے جو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے، لیکن یہ لوگ یہاں پر صرف 20 منٹ تک ہی رک پائے، کیونکہ ان کی سب میرین کی ونڈو واٹر پریشر کی وجہ سے کریک ہو کر ٹوٹنے لگی تھی، لہٰذا انہیں واپس آنا پڑا۔ دوستو، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سمندر کی 11 کلومیٹر کے بعد ایک نئی سمندری دنیا آباد ہے، اور یہاں بھی زندگی مختلف شکلوں میں پھل پھول رہی ہے، لیکن یہ زندگی زمین کے ماحول سے جڑی ہوئی نہیں ہے۔ جیک پیگر نے بتایا کہ میں نے سب میرین کی ونڈو سے لائٹ کے ذریعے دیکھا کہ ایک بہت بڑے دانتوں والی چیز جو بلو ویل سے بھی بڑی تھی ہمارا پیچھا کر رہی تھی، لیکن میں اسے ٹھیک سے دیکھ نہیں پایا۔ کچھ دیر ہمارا پیچھا کرنے کے بعد وہ اچانک سے غائب ہو گئی۔ ہم دونوں لوگ بہت گھبرا گئے تھے، کیونکہ اگر ہمارے گزرنے کا راستہ ٹوٹ جاتا یا سب میرین کو نقصان ہوتا تو ہم کبھی واپس نہ آ پاتے۔ یہ انڈسکورڈ جانور کیا تھا وہ نہیں جانتے، لیکن اس چیز کو میک شور کرنے کے لیے 1985 میں ایک ٹیسٹ وہیکل کو مریانا ٹرنچ میں اتارا گیا۔ اس بار اس وہیکل کو لوہے کی تاروں سے باندھا گیا تاکہ اس کی پکڑ مضبوط ہو سکے، لیکن جیسے ہی اس وہیکل کو نیچے اتارا گیا تو اسے کسی چیز نے پکڑ کر اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیا۔ اس وہیکل کو کھینچنے کے لیے بہت کوشش کی گئی، لیکن وہ جگہ سے بھی نہ ہلی۔
آخر کار جب اس جانور نے اس وہیکل کو چھوڑ دیا اور اسے اوپر لایا گیا تو ریسرچرز یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ بالکل تباہ ہو چکی تھی اور اس وہیکل پر بڑے بڑے دانتوں کے نشان تھے۔ دوستو، دانتوں کے سائز اور کھینچنے کی طاقت سے یہ اندازہ لگایا کہ سمندر کے اس قدر گہرے حصے جہاں 99% تک کوئی بھی زمینی یا سمندری مخلوق ایک سیکنڈ بھی نہیں رک سکتی، وہاں دنیا کی لاکھوں سال ایسے پرانے جانور موجود ہو سکتے ہیں جو ڈائناسور کے زمانے میں تباہی سے بچ کر سمندر کی ان گہرائیوں میں چھپ گئے ہوں اور آہستہ آہستہ اس ماحول کو اڈاپٹ کر کے یہاں رہنا شروع کر دیا ہو۔ لیکن سائنس آج اس قابل ہوئی ہے کہ ان کی دنیا میں جھانک کر دیکھ پائے۔ یہ جانور آج سے 15 لاکھ سال پہلے زمین پر موجود دنیا کے سب سے بڑے مگرمچھ یا پھر آج کے زمانے کی وائٹ شارک سے 50 گنا زیادہ طاقتور میگلاڈون شارک بھی ہو سکتی ہے، جنہیں ناپید قرار دے دیا گیا تھا۔ بہت سے سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ ان تمام جانوروں کے بجائے یہ کوئی الگ ہی مخلوق ہے، کیونکہ اتنے بڑے سائز کے جانور اتنے گہرے سمندری پریشر کا سامنا بالکل نہیں کر سکتے اور نہ ہی یہ چھوٹے جانوروں کو کھا کر زندہ رہ سکتے ہیں۔ لیکن یہ ہم انسانوں کی صرف ایک سوچ ہے، کیونکہ حقیقت اس سے مختلف بھی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ جانور بھٹک کر ان سمندری گہرائیوں میں آ گیا ہو جسے بعد میں کبھی نہیں دیکھا گیا، کیونکہ ہم نے سمندر کے 95% حصے کو تو ابھی تک ڈسکور ہی نہیں کیا۔ اس اندازے کو تقویت اس وقت ملی جب 1977 میں سائنٹسٹ کو مائکرو ویو کے ذریعے سمندر کے اندر سے عجیب آوازیں سنائی دی، جو بلو ویل سے بھی بڑا جانور لگ رہا تھا، کیونکہ یہ آواز 6000 کلومیٹر دور سے آ رہی تھی، اور جبکہ بلو ویل کی آواز تو صرف 1500 کلومیٹر دور سے ہی آ سکتی ہے، یعنی یہ جانور بلو ویل سے 5 گنا بڑا تھا، کیونکہ ایک بلو ویل 120 فٹ لمبی اور 200 ٹن وزنی ہو سکتی ہے۔ اس لیے اس سے بڑا جانور کوئی سی مانسٹر ہی ہو سکتا ہے، جو آج تک صرف ایک فرضی کردار ہی سمجھا گیا ہے۔ دوستوں، ایک اندازہ یہ بھی لگایا جاتا ہے کہ شاید کوئی برفانی پہاڑ ٹوٹ کر سمندر میں گر گیا ہو، جس کی آواز کو ہم سی مانسٹر ہی سمجھ رہے ہیں۔ اب سچ کیا ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانے، کیونکہ سمندر کی ان گہرائیوں کو جاننے کے لیے مزید کئی سالوں کی ریسرچ درکار ہے۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں آپ سے ملوں گا ایک ایسے ہی نیو انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔